الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدجال يخرج وإن معه ماء ونارا فأما الذي يراه الناس ماء فنار تحرق وأما الذي يراه الناس نارا فماء بارد عذب فمن أدرك ذلك منكم فليقع في الذي يراه نارا فإنه ماء عذب طيب رواه البخاري والمسلم صدق الله العظيم. قیامت کی علامات دو قسم پر ہیں، ایک علامات صغرا یعنی چھوٹی علامات اور ایک قسم علامات کبرا یعنی بڑی علامات ہیں. چھوٹی علامات میں سے میں نے 175 علامات کا تذکرہ کیا تھا، اور قیامت کی جو بڑی علامات ہیں وہ حدیث میں 10 بیان ہوئی ہیں. ان بڑی علامات میں سے دجال کے متعلق تفصیلی گفتگو ہو رہی تھی، تو گزشتہ اتوار کے درس میں میں نے 14 اہم باتوں پر بات عرض کی تھی کہ دجال کا جو فتنہ ہوگا یہ امت کا سب سے بڑا فتنہ ہے، اور ہر نبی نے اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈرایا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو اس فتنے سے ڈرایا. 14 باتیں میں نے عرض کر دی تھیں، آج کے درس میں 15ویں بات دجال سے متعلق یہ ہے کہ دجال کے جو فتنے ہوں گے وہ کون کون سے ہوں گے. دجال کے فتنوں کے ظہور میں سب سے پہلے دجال کا فتنہ ہوگا آگ اور پانی پر. دجال کے فتنے کا ظہور ہوگا آگ اور پانی پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس وقت یہ دجال آئے گا، ان الدجال یخرج وان معه ماء ونار، یقیناً جب دجال آئے گا تو اس کے ساتھ پانی بھی ہوگا اور آگ بھی ہوگی. فاما الذی یراه الناس ماء فنار تحرق، جس کو تم لوگ دیکھ رہے ہوگے پانی وہ حقیقت میں آگ ہوگا جو تمہیں جلا کے رکھ دے گا. وَأَمَّا الَّذِي يَرَاهُ النَّاسُ نَارًا فَمَاءٌ بَارِدٌ عَذْبٌ، جس کو تم سمجھو گے کہ یہ آگ ہے وہ حقیقت میں ٹھنڈا پانی ہوگا. فَمَنْ أَدْرَكَ ذَلِكَ مِنْكُمْ، جو تم میں سے اس دجال کا زمانہ پائے، فَلْيَقَعْ فِي الَّذِي يَرَاهُ نَارًا، اسے چاہیے کہ وہ آگ کو دیکھے تو آگ میں کود پڑے. فَإِنَّهُ مَاءٌ عَذْبٌ طَيِّبٌ، اور وہ پانی ہوگا میٹھا اور پاکیزہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنوں کا تذکرہ فرمایا، تو دجال کا ایک فتنہ ہوگا جس کا ظہور ہوگا پانی پر اور آگ پر، یعنی نظر آئے گا کہ وہ پانی ہے حقیقت میں وہ آگ ہوگی، نظر آئے گا کہ وہ آگ ہے اور حقیقت میں وہ پانی ہوگا. اس لیے آپ نے فرمایا کہ اگر تمہیں نظر آئے کہ وہ آگ ہے تم کود پڑنا، وہ آگ نہیں ہوگا وہ ٹھنڈا پانی ہوگا. تمہیں نظر آئے کہ وہ پانی ہے تم اس سے بچ جانا، اس لیے کہ وہ حقیقت میں آگ ہوگا. اب یہ تو حدیث اپنے ظاہر پہ محمول ہے کہ اسی طرح ہوگا، اور یا اس حدیث کے سمجھنے کے لیے تقریب الی الفہم کے لیے کہ حدیث کا مطلب یعنی قرب قیامت میں دجال کے فتنے کے وقت اس طرح زمانے کو اور چیزوں کی ہیئتوں کو اس طرح بدل دیا جائے گا کہ انسان نفع کی چیز کو نقصان سمجھے گا، نقصان کی چیز کو نفع سمجھے گا. یعنی انسان کا ذہن، ذرائع ابلاغ، میڈیا، دانشور، اینکرز، یہ لوگ اس طرح کی باتیں کر کے ایسا ذہن بنا دیں گے کہ انسان خوفناک چیز کو اپنے حق میں بہتر سمجھے گا، نقصان دہ چیز کو اپنے حق میں مفید سمجھے گا.
यानी इंसानी जहन को कंट्रोल कर दिया जाएगा, जो वो कहेंगे इंसान उसे तस्लीम करेगा, इंसान अपनी फितरती सलाहियतों को बरोएकार नहीं लाएगा कि उसे इस्तेमाल करके वो अपने नफ़े और नुकसान को समझ सके। तो दज्जाल के फितने का ज़ुहूर होगा पानी पर और आग पर। आप देखें आज भी जितनी साइंसी तहकीक हो रही हैं वो सारी तहकीकात या पानी पर हैं या आग पर हैं। ये तो पानी पर तहकीकात हैं, मतलब क्या कि जितने जहाज़ बनाए जा रहे हैं उमूमन बहरी जहाज़, उनके ज़रिए से जो तहकीकात हो रही हैं वो पानी पर हो रही हैं, या आग पर हो रही है कि आग के ज़रिए से जो नित नए जदीद आलात बनाए जा रहे हैं उन आलात पे तहकीक हो रही है। तो गोया आपने एक फितना बयान किया जो आग और पानी होगा। नंबर 16, आसमान और ज़मीन पर इसके फितने का ज़ुहूर होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़यातिय अलल क़ौम फ़यदउहुम फ़युमिनून बिही, ये दज्जाल कौम के पास आएगा और उन्हें दावत देगा तो लोग उसकी दावत पर ईमान ले आएंगे। फ़यामुरुस्समा फ़तुमतिरु, आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा। वल अर्ज़ फ़तुम्बिता, ज़मीन से कहेगा तो ज़मीन उसके लिए सब्ज़ा उगाएगी। यानी इसके फितने का ज़ुहूर आसमान पर भी होगा ज़मीन पर भी होगा। तो या तो इसके पास ये इख्तियारात मौजूद होंगे, ये इशारा करेगा आसमान पानी बरसाएगा, ये इशारा करेगा ज़मीन से सब्ज़ा उगेगा। और आज यहूद उसके आने से पहले ऐसे हालात बना रहे हैं, ऐसे बागात ऐसे शहरों को बना रहे हैं कि जिन शहरों में सैटेलाइट सिस्टम के ज़रिए से वो पानी जब बरसाना चाहेंगे तो वो पानी बरसा सकेंगे। जिन इलाकों के अंदर उनके पास ऐसे बीज होंगे जिन्हें डाला जाएगा, जिन जगहों पर वो सब्ज़ा उगाना चाहेंगे वहाँ सब्ज़ा उगेगा, और ऐसे बीज होंगे जो बीज इस वक्त यहूदी बना रहे हैं और अमेरिका की यूनिवर्सिटियों में वहाँ के तिब्बी इदारों में लेबॉरेटरियों में बन रहे हैं कि एक दफ़ा जब वो बीज डाला जाएगा तो उसी से हमेशा फसल आएगी। दोबारा कोई बीज डालेगा तो ज़मीन पर फसल नहीं आएगी जब तक पहला बीज नहीं डालेगा, पहले वाले बीज के डालने से ही फसल आएगी। तो लोग उसी बीज के ख़रीदने पर मजबूर होंगे जिसके ज़रिए से यहूद की मईशत दिन ब दिन बढ़ती जाएगी और बीज से वही पैदावार होगी जो पैदावार वो चाहेंगे। तो यह तो हदीस हकीकत पे महमूल है कि इसी तरह होगा, उसके इशारे पर आसमान पानी बरसाएगा ज़मीन सब्ज़ा उगाएगी। और उसके लिए जो यहूदी इस वक्त एक ऐसे शहर ऐसे इलाके आबाद कर रहे हैं जहाँ जो फसलें वो चाहेंगे जो सब्ज़ा वो चाहेंगे वो उगेगा, जब चाहेंगे वो लोग अपने जदीद साइंसी तहकीकात के ज़रिए वहाँ पानी बरसाएंगे, जिन जगहों पे चाहेंगे तो वो पानी को रोक सकेंगे। दज्जाल के फितने में नंबर 17, चौपायों और मवेशियों पर इसके फितने का ज़ुहूर होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़तरूहु अलैहिम सारिहातुहुम अतवल मा काना ज़ुरन, बस जब ये मवेशी चरने के लिए जाएंगे, जब ये लौट कर आएंगे तो इनकी कोहाने बड़ी बुलंद होंगी। वह असबहु ज़ुरुअन, और इनके थनों में दूध भरा हुआ होगा। वह अमद्दहु ख़वासिर, और इनकी कूख दराज होगी। यानी जानवरों और मवेशियों पर भी फितने का ज़ुहूर होगा कि जब ये जानवर चर कर वापस आएंगे तो ये फरबा होंगे, इनकी कोहाने बुलंद होगी, इनकी कूखें खाने और ग़िज़ा से भरी हुई होंगी, और ये बज़ाहिर लौटते वक्त बड़े खूबसूरत नज़र आएंगे। तो गोया इसका फितना आग और पानी पर, ज़मीन और आसमान पर, और मवेशियों और जानवरों पर भी ज़ाहिर होगा। नंबर 18, फसलों और खेतों पर भी इसके फितने का ज़ुहूर होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुम्मा यातिल कौम फ़यदउहुम, ये कौम के पास आएगा और उस कौम के लोगों को दावत देगा। फ़यरुद्दून अलैहि क़ौलहु, और वो इसके कौल को रद्द कर देंगे।
فَيَنْسَرِفُ عَنْهُمْ پس یہ جب لوٹے گا ان سے فَيُصْبِحُونَ مُمْحِلِينَ صبح کے وقت وہ لوگ قحط سالی کی حالت میں ہوں گے لَيْسَ بِأَيْدِيهِمْ شَيْءٌ مِنْ أَمْوَالِهِمْ ان کے ہاتھوں میں کچھ بھی مال باقی نہیں رہے گا یعنی جو کچھ مال ہوگا وہ مال ان کے ہاتھوں سے ختم ہو جائے گا تو اس کے فتنے کا ظہور فصلوں اور کھیتوں پر کہ جو اس کی خدائی کو تسلیم کریں گے اسے تو یہ سبزے کا حکم دے گا جو نہیں مانیں گے تو جب وہاں سے دجال لوٹ کر جائے گا تو ان کے فصلیں اور کھیت قحط سالی میں مبتلا ہوں گے اور ان کے پاس کچھ بھی مال باقی نہیں بچے گا یا تو حدیث ظاہر پر اسی طرح ہوگا کہ زمین سے جو فصل اگ رہی تھی اس فصل کا اگنا ختم ہو جائے گا اور اسے آج کے الفاظ میں اگر کوئی سمجھنا چاہے تو یہود اسی طرح کر رہے ہیں جس کی معیشت کو چاہتے ہیں وہ دبا دیتے ہیں جس کا اکاؤنٹ چاہیں گے منجمد کر دیا جس کی دولت کو چاہا اپنے قبضے میں کر دیا آج اس کی ساری دولت اس کے پاس باقی نہیں رہے گی وہ ہاتھ ملتا رہے گا جیسے آج ہم سے اصل نوٹ جو اصل کرنسی ہے وہ سونا اور چاندی ہے وہ سونا اور چاندی کرنسی لے لی گئی سونا اور چاندی پوری دنیا کا اس وقت یہود و نصارہ نے اپنے قبضے میں لے لیا اور اس کی جگہ ہمیں کاغذ کا نوٹ پکڑا دیا اور ابھی وہ کاغذ بھی ہم سے لے کر اور اس کی جگہ وہ ہمیں کارڈ پکڑا رہے ہیں کہ یہ کارڈ تم استعمال کرو پٹرول پمپ پہ جاؤ کسی بھی شاپنگ مال میں جاؤ کسی بھی بازار میں جاؤ کہیں ہسپتال میں جاؤ اس کارڈ کے ذریعے سے تم اپنے پیسے نکلوا سکتے ہو اب اس کی ساری دولت بینک میں ہے اور تمام بینک اس وقت ورلڈ بینک کے ماتحت ہیں وہ جب چاہیں گے ان بینکوں کے اکاؤنٹ کو منجمد کر دیں گے تو لیس فی ایدیہم شیئن ہمارے ہاتھوں میں کچھ باقی نہیں بچے گا تو ہماری دولت اس وقت ان کے ہاتھ میں مسلمان کے پاس اس کی دولت نہیں ہے جتنے جدید اس وقت ادارے موجود ہیں ان تمام اداروں پر یہود قابض ہیں تو گویا اشارہ اس طرف تھا جو ان کی بات مانے گا اسے وہ ساتھ رکھیں گے جو ان کی خدائی کو اختیارات کو تسلیم نہیں کرے گا اس کی دولت اس کے اکاؤنٹ اس کے اختیارات اس کی معیشت کو وہ لوگ ختم کر دیں گے نمبر 19 زیر زمین خزانے ظاہر ہوں گے دجال جو شخص دجال پر ایمان لائے گا تو دجال زمین کو حکم دے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یمر بالخریبتی ویران جگہ سے گزرے گا فیقول لہا اخرجی کنوزکی دجال کہے گا تو اپنے خزانوں کو نکال دے فتتبعہ کنوزہا پس خزانے اس کے پیچھے پیچھے چلیں گے کیعصی بنحل جس طرح کے شہد کی مکھی کے جو سردار ہے اس کے پیچھے عام شہد کی مکھیاں چلتی ہیں آپ نے فرمایا خزانے اس کے پیچھے اس طرح ہوں گے جس طرح کے ایک شہد کی مکھی ہو بڑی اب اس کے پیچھے تمام مکھیاں چلتی ہیں اس طرح خزانے اس کے پیچھے چلیں تو حقیقت پر روایت محمول ہو تو قرب قیامت میں دجال کے پاس یہ اختیار ہوگا یہ زمین کے خزانوں کو اسی طرح ظاہر کرے گا اور خزانے اس کے پیچھے چلیں گے آج کے سائنسی تحقیقات اور یہود کی نت نئی جدید آلات کی روشنی میں اگر اس کو سمجھا جائے تو انہوں نے زمین کے نیچے جتنے خزانے ہیں وہ اپنے قبضے میں لے لیے چاہے وہ زیر زمین خزانے تیل کی صورت میں ہوں پٹرول کی صورت میں ہوں معدنیات کی صورت میں ہوں کوئلے کی صورت میں ہوں یا اس کے علاوہ سنگ مرمر کے پتھر اور دیگر وہ تمام ذخائر جو اللہ نے زمین میں رکھے ہیں وہ تمام ذخائر انہوں نے اپنے قبضے میں کر دیے اب وہ جس کو چاہتے ہیں ان ذخائر سے مستفید ہونے کا حکم دیتے ہیں جس پہ چاہیں تو پابندی لگا کر ان تمام ذخائر کو ان سے روک دیتے ہیں تو گویا دجال کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ وہ جہاں سے چلے گا زمین کے خزانے اس کے پیچھے چلیں گے نمبر 20 وہ انسانوں پر بھی اپنے فتنوں کو ظاہر کرے گا انسانوں پر اس کا فتنہ کیسے ظاہر ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم یدعو رجلا ممتلئا شبابا ایک نوجوان کو بلائے گا جو بھرپور نوجوان ہوگا
یعنی شباب اور جوانی کی حالت میں ہوگا، فیضربہ بالسیف وہ تلوار سے اسے مارے گا، فیقطعہ جزلتین رمیۃ الغرض اس کے جسم کے یوں دو ٹکڑے کر دے گا جس طرح کے تیر نشانے پہ لگتا ہے اور لگنے کے بعد اس چیز کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، ثم یدعوہ پھر یہ دجال اسے بلائے گا، فیقبل ویتحلل وجہہ وہ اس کی طرف آئے گا، حشاش بشاش یضحک مسکراتے ہوئے، یعنی اس کا فتنہ انسانوں پہ بھی ظاہر ہوگا کہ یہ انسان کے دو ٹکڑے کرے گا اور اس کے بعد کہے گا تو اٹھ جا، تو وہ کھڑا ہو جائے گا اور دجال کے پیچھے چلتا ہوا آئے گا۔ معلوم ہوا اس کے فتنے کا ظہور آگ پہ، پانی پر، ہوا پر، فصلوں پر، کھیتوں پر، مویشیوں پر اور آخر انسان پر بھی اس کے فتنے کا ظہور ہوگا۔ اسی لیے سب سے بڑا فتنہ جو امت میں کہا گیا وہ دجال کے فتنے کو کہا گیا، یعنی بارشیں اور پیداوار بھی جو ہوں گی وہ ادھر ہوں گی جہاں یہ دجال کہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان بین یدیہ ثلاث سنین، قیامت سے پہلے 3 سال ہوں گے، دجال کی آمد سے پہلے پہلے یہ 3 سال کا عرصہ آئے گا، سنتن تم سے کچھ سما فیہا ثلث قطرہا، 1 سال ایسا ہوگا کہ جس میں آسمان اپنے 1/3 پانی کو روک دے گا، والارض ثلث نباتہا زمین اپنے 1/3 سبزے کو روک دے گی، وثانیت تم سے کچھ سما دوسرا سال آئے گا تو آسمان ثلثی قطرہا اپنی بارش کے 2/3 کو روک دے گا، والارض ثلثی نباتہا اور زمین اپنے 2/3 سبزے کو روک دے گی، وثالثۃ تم سے کچھ سما قطرہا کلہ تیسرا سال آئے گا تو آسمان اپنی مکمل بارش کو روک دے گا، والارض نباتہا کلہ زمین اپنے پورے سبزے کو روک دے گی، فلا یبقى ذات زلف ولا ذات زرس من البہائم پس نہیں باقی رہے گا کوئی کھر والا جانور اور کوئی دانتوں والا جانور، الا ہلکا مگر بھوک کی وجہ سے وہ جانور مر جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ دجال کی آمد سے پہلے 3 سال ہوں گے، 1 سال میں آسمان اپنی 1/3 بارش کو، زمین اپنے 1/3 سبزے کو روک دے گی، یعنی بارش میں اور سبزے میں کمی آئے گی، دوسرا سال آئے گا تو آسمان اپنی 2/3 بارش اور زمین اپنے 2/3 سبزے کو روک دے گی، تیسرا سال آئے گا تو آسمان اپنی مکمل بارش کو اور زمین اپنے مکمل سبزے کو روک دے گی، قحط سالی اتنی بڑھ جائے گی کہ جانور بھوک کی وجہ سے مر جائیں گے۔ تو گویا کہ اس کے فتنے کے ظہور سے پہلے آسمان کی برکات اور زمین سے اگنے والا سبزہ اور اس کی برکات ختم ہو جائیں گے۔ نمبر 22، دیہاتی اور ان پڑھ لوگوں پر اس کے فتنے کا ظہور زیادہ ہوگا، جو جتنا شریعت سے دور ہوگا، جتنا دیہات میں رہنے والا ان پڑھ اور جاہل ہوگا، دین کی تعلیمات سے وابستہ نہیں ہوگا، اتنا وہ دجال کے فتنے سے متاثر ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنَّ مِنْ أَشَدِّ فِتْنَتِهِ دجال کے فتنوں میں بڑا فتنہ، أَنَّهُ يَأْتِ الْأَعْرَابِيَّ یہ ایک دیہاتی کے پاس آئے گا، فَيَقُولُ أَرَأَيْتَ إِنْ أَحْيَيْتُ لَكَ إِبِلَكَ اگر میں تیرے اونٹوں کو زندہ کر دوں، أَلَسْتَ تَعْلَمُ أَنِّي رَبُّكَ کیا تو جان لے گا کہ یقیناً میں تیرا رب ہوں، فَيَقُولُ بَلَى وہ دیہاتی کہے گا واقعی تو پھر میرا رب ہے، فَيُمَثِّلُ لَهُ الشَّيْطَانُ نَحْوَ إِبِلِهِ پس شیطان اس کے اونٹوں کی صورت اختیار کرے گا، کا احسن ما یکون ذروعاً اس طرح خوبصورت گویا کہ اس کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہوں، وَأَعْظَمِهِ أَسْنِمَةً اور اس کے کوہان بلند و بالا ہوں، یعنی یہ دجال ایک دیہاتی کے پاس آئے گا جو کھیتی باڑی کرنے والا، جانوروں کو چرانے والا ہوگا، اس کے اونٹ کسی جنگل میں مر گئے ہوں گے، وہ کہے گا کہ اگر تو چاہے تو میں تیرے اونٹوں کو زندہ کروں گا، لیکن شرط یہ کہ تو میرے اوپر ایمان لائے گا، مجھے اپنا رب مانے گا، وہ دیہاتی کہے گا ہاں میں مانوں گا۔
تو اب شیطان اس اونٹ کی صورت اختیار کر کے سامنے آئے گا تو نہایت خوبصورت صورت میں اس کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہوں گے، کوہان اس کا بلند ہوگا، تو جب یہ دیہاتی دیکھے گا تو کہے گا واقعی تو ہی میرا رب ہے۔ یعنی اس طرح یہ دیہاتی لوگوں کو گمراہ کر دے گا۔ آج بھی آپ دیکھیں باطل اسی طرح کی لالچ دے کر، باطل اسی طرح کی تدبیریں اختیار کر کے گمراہ کرتا ہے۔ جو ان پڑھ ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں تمہیں یورپ کا، دبئی کا، امریکہ کا ویزا دے دیں گے، سونے چاندی کی تمہارے اوپر برسات ہوگی، دولت اور پیسہ تمہارے پیچھے چلے گا، بس تم نے ہمیں رب ماننا ہے، ہمارے مذہب کو اپنانا ہے، اپنے نبی کو، اپنے دین کو چھوڑنا ہے۔ تو عموماً جو جاہل ہوتا ہے، ان پڑھ ہوتا ہے، دین سے واقف نہیں ہوتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کاد الفقر ان یکون کفرا، ایک وقت آئے گا کہ فقر و فاقہ انسان کو کافر بنا دے گا، کہ انسان دولت کی وجہ سے، پیسے کی وجہ سے وہ کفر کو اختیار کرے گا۔ تو اسی طرح یہ دیہاتی بھی گمراہ ہوگا، اور آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ دولت اور پیسے کی وجہ سے کفر اختیار کر دیتے ہیں۔ دجال کے فتنے کا ظہور نمبر 23 گزرے ہوئے لوگوں کے متعلق بھی ہوگا، یہ خاص طور پہ ان کو بھی نشانہ بنائے گا، جیسے ان پڑھ لوگوں کو اس نے بنایا، اس طرح جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہوں گے اب یہ ان کو زندہ کرنے کا کرشمہ دکھائے گا تاکہ لوگ اس کو رب مانیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یأتی الرجل قد مات اخوه ومات ابوه، یہ ایک شخص کے پاس آئے گا جس کے بھائی اور اس کے والد کا انتقال ہو چکا ہوگا، فیقول ارائیت ان احییت لک اباک و اخاک، اگر میں زندہ کر دوں تیرے والد کو، تیرے بھائی کو، الست تعلم انی ربک، کیا تو جان لے گا کہ میں تیرا رب ہوں؟ فیقول بلا، وہ شخص کہے گا ہاں میں تجھے رب مانوں گا، فیمثل له الشیاطین نحو ابیہ و نحو اخیہ، تو شیاطین اس کے والد اور اس کے بھائی کی صورت اختیار کر دیں گے اور اس کے سامنے آئیں گے، تو وہ کہے گا واقعی یہ خدا ہے کہ اس نے میرے بھائی کو اور میرے والد کو زندہ کر دیا، حالانکہ وہ شیطان ہوگا اور شیطان نے وہ صورت اپنائی ہوگی اور انسان اسے تسلیم کر کے دجال کی ربوبیت کا اقرار کر دے گا۔ تو یعنی معلوم ہوا کہ دجال کے ساتھ معاون شیطان ہے، دجال کے ساتھ ہر قسم کا تعاون شیطان کرے گا، دجال کے لیے تمام ضروریات، تمام آسائشیں، تمام ممکنہ تدابیر میں مکمل اور بھرپور تعاون جو ہوگا وہ شیطان کا ہوگا، کیونکہ وہ شیطان اس کا اعلی کار ہوگا اور وہ شیطان کے مطابق وہ چلے گا۔ نمبر 24 دجال کی سواری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یخرج الدجال علی حمار اقمر، دجال نکلے گا گدھے کی سواری پر جو نہایت سفید ہوگا، اقمر کہتے ہیں شدید البیاض، نہایت سفید، ما بین اذنیہ 70 باعن، اس کے دونوں کانوں کے درمیان میں 70 گز کا فاصلہ ہوگا، اور ایک روایت میں ہے کہ اس کے کانوں کے درمیان 40 باں کا فاصلہ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کی سواری کے بارے میں فرمایا کہ وہ سفید رنگ کی ہوگی اور اس کے دونوں کانوں کے درمیان 40 گز اور ایک روایت میں 70 باں کا فاصلہ ہے۔ باں کہتے ہیں جب انسان اپنے دونوں ہاتھوں کو کھول دے اور ان دونوں کے درمیان فاصلہ یہ ایک باں ہے، تو اسے 70 میں تقسیم کیا جائے تو وہ 70 باں بنے گا۔ یہ تو روایت اپنی حقیقت پر محمول ہے کہ اسی طرح ایک گدھا ہوگا اور اسی پر دجال سواری اختیار کرے گا، یا ممکنہ اس کی آج کے دور میں تطبیق یہ ہے کہ اس وقت اسرائیل نے ایک ایسا طیارہ بنایا ہے دجال کی سواری کے لیے کہ اس کی شکل بالکل گدھے کی طرح ہے، اس کا رنگ بھی سفید ہے جیسا حدیث میں آیا ہے، اسرائیل کے ایئرپورٹ پر وہ کھڑا ہے، جس جگہ عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے وہ مقام لد ہے، وہ باب لد پر انہوں نے ایئرپورٹ بھی بنایا، وہاں وہ طیارہ بھی کھڑا رکھا ہے، اس طیارے کے یہ دونوں جو پر ہیں ان دونوں پروں کے درمیان جب فاصلہ ناپا گیا ہے
तो 40 by 85 feet बनता है, और ये 85 feet इस वक्त उसके दोनों परों के दरमियान फासला है, और इसके परों के दरमियान यूँ दाएँ और बाएँ तरफ यूँ पर ऊपर को निकले हुए हैं, जिस तरह के गधे के कान होते हैं बिल्कुल हूबहू मुशाबे है, और पिछला हिस्सा गधे के दुम के वो मुशाबे है। और जैसा एक रिवायत में आता है कि उसकी तेज़ रफ्तारी सुरत रफ्तारी इतनी होगी कि 3 days की मुसाफत पर उसका 1 step होगा। तो इस वक्त जो जदीद तैयारे बनाए जा रहे हैं और जहाज़, उनकी मुसाफत इसी कदर तेज़ है कि इस वक्त जो तैयारा बना है वो 225 km/h की रफ़्तार से वो सफ़र कर सकता है, इतना तेज़ रफ्तार वो है। तो ये दज्जाल उस पर बैठकर सारी दुनिया का सफ़र करेगा, तो मुमकिन उसके लिए जो देखा जाए तो बज़ाहिर वो इसी सवारी होगी, और ये वो सवारी होगी जो पानी में भी दाखिल होगी। इसलिए इमाम अबू नुएम की जो फितन है नुएम बिन हम्माद की, उसमें एक रिवायत में आता है कि वो ऐसी सवारी पर होगा जो समंदरों में भी दाखिल होगी। तो इस वक्त जो बहरी जहाज़ और तुश्तरियाँ बनाई जा रही हैं वो इसी नौइयत की हैं, वो जैसे चाहेगा एकदम वो ज़मीन के अंदर भी और पानी के अंदर भी, और यकदम वो फ़िज़ा पर उड़ना चाहें तो तेज़ रफ्तारी में फ़िज़ा में भी चला जाएगा। तो गोया के हदीस में जो बात आ रही है मुमकिन तदबीर में, आज के दौर में गैरों ने ऐसे सवारियां बना दी हैं जो उसकी सवारी के तौर पे काम आएंगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी सवारी का ये तज़किरा फरमाया। नंबर 25, एक मर्द मोमिन होगा उस वक़्त जो दज्जाल पर ईमान नहीं लाएगा। दज्जाल का फितना अपने उरूज पे होगा, ये चूँकि दुनिया में 40 days रहेगा, इसका पहला दिन 1 year के बराबर, दूसरा दिन 1 month, तीसरा 1 week, और बाकी 37 days आम अय्याम के बराबर होंगे। जब फितने से लोग गुमराह हो रहे होंगे तो एक नौजवान ऐसा होगा ये अपनी भरपूर कोशिश करेगा लेकिन वो इस पर ईमान नहीं लाएगा। ये जितना उसको कत्ल करेगा वो इतना कहेगा मैं जान गया कि तू ही दज्जाल है। अब ये जो आगे हदीस में मैं वाकया पढ़ूँगा, बाज़ शारहीन हदीस की राय ये है कि ये हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम है। मुहद्दिसीन के दरमियान इस बारे में इख्तलाफ़ है कि हज़रत खज़र ज़िंदा हैं या उनका इंतकाल हो गया। बाज़ मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन की राय है कि इंतकाल हो गया, लेकिन अक्सर अहले इल्म की राय ये है कि हज़रत खज़र इस वक्त ज़िंदा है। हज़रत सूफिया इकराम भी उनकी हयात के कायल हैं। इमाम नववी अल्लामा इब्ने सलाह, काजी मजहरी रहमतुल्लाह अलैह, मिर्ज़ा मजहर जाने जानान रहमतुल्लाह अलैह, और बहुत से अहले इल्म इसकी हयात के कायल हैं, और बहुत से सूफिया इकराम की हज़रत खज़र से मुलाकातें भी हुई हैं। इसलिए मुहद्दिसीन में से एक जमात इसकी कायल है कि ये जिसे कत्ल करेगा और वो इसके फितने का शिकार नहीं होगा वो हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यखरुजु दज्जालु फयतवज्जहु क़िबलहु रजुलुम मिनल मुमिनीन, जब ये दज्जाल निकलेगा मोमिनीन में से एक शख्स इसके सामने आएगा। फयलक़ाहुल मसालिहु मसालिहु दज्जाल, दज्जाल के मुसल्लह और मुहाफिज़ लोग इसके सामने खड़े होंगे, जो दज्जाल की हिफाजत के लिए पहरा देने के लिए दज्जाल के साथ लोग होंगे वो मुसल्लह लोग इस मर्द मोमिन के सामने आएंगे। फ़यकूलून लहु, इससे कहेंगे अय्यन तअमिदु, तुम कहाँ जा रहे हो। फ़यकूलु अअमिदु इला हादल लज़ी खरज, वो मर्द मोमिन कहेगा मैं वहाँ जा रहा हूँ जिस जगह से वो शख्स निकला है, यानी मैं दज्जाल जहाँ से निकला है मैं उस जगह की तरफ जा रहा हूँ। फ़यकूलून लहु, ये दज्जाल के मुहाफिज़ीन कहेंगे अवामा तुमिनु बिरब्बिना, क्या तुम हमारे रब पर ईमान नहीं लाता, यानी दज्जाल तो रब है क्या तू उसे रब तस्लीम नहीं करता। फ़यकूलु मा बिरब्बिना खिफाउ, वो कहेगा मेरा रब हमसे पोशीदा नहीं, हमारा जो रब है मैं उसे जानता हूँ ये रब नहीं। चूँकि दज्जाल एक आंख से काना होगा और इसकी पेशानी पर काफा रा यानी काफिर लिखा हुआ होगा, इसलिए जो मर्द मोमिन होगा वो इसे पहचान लेगा, इसलिए वो कहेगा ये हमारा रब नहीं। फ़यकूलून उक्तलूहु,
دجال کے محافظ کہیں گے اس کو قتل کر دو، فیقول بعضهم لبعض، تو ان میں سے بعض بعض سے کہیں گے الیس قد نہاکم ربکم ان تقتلوا احدا دونہ، رب نے تمہیں منع نہیں کیا تھا کہ میری اجازت کے بغیر کسی کو قتل نہ کرنا، تو قتل نہیں کرو، پہلے دجال سے پوچھتے ہیں۔ فینطلقون به الى الدجال، تو یہ لوگ اس نوجوان کو دجال کے پاس لے کر جائیں گے۔ فاذا راه المؤمن، جب وہ مرد مومن دجال کو دیکھے گا، قال یا ایها الناس هذا الدجال ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مرد مومن کہے گا یہی وہ دجال ہے کہ جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ فیامر الدجال به فیشیج، دجال کہے گا اس کو منہ کے بل الٹا لیٹا دو، بعض شارحین نے ترجمہ کیا اس کو چت لیٹا دو، اور بعض نے اس کا مفہوم بیان کیا اس کو منہ کے بل لیٹا دو، قتل کرنے کے لیے اس نوجوان کو دجال منہ کے بل لیٹا دے گا۔ اس کے جو کارندے ہوں گے، فیقول خذوه وشجوه، اسے پکڑو اور اس کے سر کو زخمی کر دو، فیوسع ظہرہ وبطنہ ضربا، تو پھیلا دے گا اس کی پشت اور اس کے پیٹ کو مار مار کر، یعنی اتنا مارے گا دجال اور اس کے حواریین کہ اس کے پیٹ اور پشت کو مار مار کر وہ زمین کے گویا برابر کر دیں گے، اتنا اس پر یہ ظلم کریں گے۔ فیقول اوما تؤمن بی، پھر دجال کہے گا اب تو میرے اوپر ایمان لے کر آتا ہے، وہ مرد مومن کہے گا فیقول انت المسیح الکذاب، تو ہی سب سے جھوٹا ہے، تو ہی دجال ہے، اسے نہیں مانے گا۔ اب دجال فیؤمر بہ فیوشر بالمئشر من مفرقہ حتی یفرق بین رجلیہ، دجال کہے گا ایک آرا لایا جائے اور اس آرے کو اس کے سر کے درمیان میں رکھ کر اس کے جسم کے دو ٹکڑے کر دیے جائیں۔ دجال کے حواریین وہ آر لے کر آئیں گے اور اس آلے کو اس مرد مومن کے سر پہ رکھیں گے اور اس کے جسم کے دو ٹکڑے کرتے ہوئے حتی یفرق بین رجلیں، یہاں تک کہ اس کے دونوں ٹانگیں الگ الگ ہو جائیں گی، ایک ران اور جسم کا ایک حصہ الگ، جسم کا دوسرا حصہ الگ۔ ثم یمشی الدجال بین القطعتین، اب دجال اس کے دونوں ٹکڑوں کے درمیان چل کر جائے گا۔ ثم یقول له قم، پھر وہ کہے گا کھڑا ہو جا، فیستوی قائما، وہ شخص سیدھا کھڑا ہو جائے گا۔ ثم یقول له اتؤمن بی، کیا تو میرے اوپر اب ایمان لے کر آتا ہے کہ دیکھ میں نے تیرے جسم کے ٹکڑے کیے، تجھے زندہ کیا، تو مرد مومن کہے گا مزددت فیک الا بصیرتا، میری بصیرت میں اور اضافہ ہو گیا، تو ہی دجال، یعنی مزید مجھے یقین ہو گیا کہ تو دجال ہی ہے۔ ثم یقول یا ایها الناس انه لا يفعل بعدی باحد من الناس، اب یہ مرد مومن کہے گا اے لوگو، اب یہ میرے بعد کسی ایک کے ساتھ اس طرح نہیں کر سکے گا، اس کے یہ اختیارات یہاں ختم ہو جائیں گے، مرد مومن کے بعد اس کا بس کسی اور پر نہیں چلے گا، اس کے اختیارات سلب ہو جائیں گے۔ فیأخذ الدجال ليذبحه، اب دجال کہے گا اس کو ذبح کر دو، فیجعل ما بین رقبته الى ترقوته نحاسا، پس اس کی گردن کے درمیان اور اس کی ہنسلی کی ہڈی کے درمیان میں پیتل آ جائے گا۔ گردن سے ذبح کرنا چاہے گا تو یہ آگے جو ہنسلی کی ہڈی ہے، جیسے ہی یہ اپنی تلوار کو چلائے گا تو درمیان میں پیتل آئے گا، تو اس کی گردن نہیں کٹے گی۔ فلا یستطیع الیہ سبیلا، پس یہ دجال کامیاب نہیں ہوگا، اپنے منشور اور اپنے موقف میں اسے کوئی راستہ نہیں ملے گا۔ فیأخذ بیدیہ ورجلیہ، پھر وہ اس مرد مومن کو ہاتھوں اور پاؤں سے پکڑے گا، فیقذف بہ، اس کو پھینک دے گا، فیحسب الناس انما قذفہ الی النار، لوگ سمجھیں گے اس کو آگ میں پھینک دیا، وانما القی فی الجنہ، حالانکہ حقیقت میں وہ جنت میں پھینک دیا جائے گا۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ھذا اعظم الناس شہادۃ عند رب العالمین، تمام لوگوں میں شہادت کے اعتبار سے اس کی شہادت اللہ کے ہاں سب سے بڑھ کر ہوگی، کہ اتنی آزمائشوں اور تکلیفوں کے باوجود یہ دجال پر ایمان نہیں لائے گا، دجال کا مقابلہ کرے گا، اس لیے اس کی شہادت سب سے بڑھ کر شہادت ہوگی۔ اس لیے بعض شارحین کی رائے یہ ہے کہ یہ مرد مومن حضرت خضر ہیں، یا اس دور میں کوئی اور اس طرح کا نیک صالح متقی انسان ہوگا
जो दज्जाल के फितने के सामने खड़ा हो जाएगा और दज्जाल पर ईमान नहीं लाएगा। ये मैंने 25 वो बातें अर्ज़ की हैं कि जिस पर दज्जाल के फितनों का ज़ुहूर होगा।